अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। इमाम इब्न माजा रहमहुल्लाह हज़रत अबू उमामा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो ईदैन की रातों में क़याम करेगा उसका दिल नहीं मरेगा जिस दिन लोगों के दिल मरेंगे। यानी जो बंदा दोनों ईदों की रातों को क़याम करेगा यानी इबादत करेगा, क़यामत के दिन उसका दिल जो है वो मुर्दा नहीं होगा बल्कि वो दिल कल्ब सलीम के साथ मैदान हशर में आएगा। इमाम असबहानी रहमतुल्लाह ताला अलैहि हज़रत मुआज़ बिन जबल रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो 5 रातों में शब बेदारी करेगा यानी रातों को जाग कर इबादत करेगा, उसके लिए जन्नत वाजिब है। ज़ुल्हज्जा की 8वीं, 9वीं और 10वीं रातें और ईद उल फित्र की रात और शअबान उल मुअज़्ज़म की 15वीं रात यानी शब बारात। यानी जो बंदा इन 5 रातों को अल्लाह की रज़ा के लिए जाग कर इबादत करेगा, अल्लाह ताला उस पर जन्नत वाजिब फरमा देगा। इमाम अबू दाऊद हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि हुजूर अक़दस नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब मदीना तैयबा में तशरीफ़ लाए, उस ज़माना में अहले मदीना यानी मदीनातुल मुनव्वरा में रहने वाले लोग साल में 2 दिन खुशी करते थे। एक दिन को मेहरगान और दूसरे को नौरोज़ कहते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये क्या दिन हैं? लोगों ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माने जहालियत में हम इन दिनों में खुशी करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने इनके बदले में इनसे बेहतर 2 दिन अता फरमा दिए हैं। एक का दिन है ईद उल अज़हा और दूसरे का नाम है ईद उल फित्र। इमाम तिरमिज़ी और इमाम इब्न माजा और इमाम दारमी हज़रत बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रावी के हुजूर अक़दस नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फित्र के दिन कुछ खाकर नमाज के लिए तशरीफ़ ले जाते और ईद उल अज़हा को ना खाते जब तक नमाज ना पढ़ लेते। मतलब ये हुआ कि सुन्नत तरीका ये है कि ईद उल अज़हा के दिन कुछ ना खाया जाए और ईद उल फित्र वाले दिन चंद खजूरें जो कि ताक अदद हों, 3, 5, 7 अदद हों, वो खाकर नमाज के लिए तशरीफ़ लाना चाहिए। हज़रात मुकर्रम, ये चंद काम हैं जो कि ईद वाले दिन करना मुस्तहब हैं, वो समाअत फरमाएं। सबसे पहला काम ये है कि नमाज फजर जो है वो जमात के साथ अदा की जाए, ये तो लाजमी है। इसके अलावा हिजामत बनवाना, नाखून तरशवाना, गुस्ल करना, मिसवाक करना, अच्छे कपड़े पहनना, नए कपड़े हों तो ठीक वरना धुले हुए कपड़े पहनना, अंगूठी पहनना, खुशबू लगाना, सुबह की नमाज मस्जिद में बाजमात पढ़ना, ईदगाह जल्दी चले आना, यानी जैसे कि हम इंतज़ार करते रहते हैं, ऐसा गलत है, ये मकरू अमल है। जो टाइम टेबल बना दिया गया है उस टाइम से पहले मस्जिद में पहुंचना यानी ईदगाह में पहुंचना ये मुस्तहब है। और ईदगाह को पैदल जाना, एक रास्ते से जाना, दूसरे रास्ते से वापस आना, नमाज को जाने से पहले यानी तकबीर तशरीक जो है अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, इसको बुलंद आवाज़ से पढ़ते हुए आना और खुशी का इजहार करना, कसरत से सदका करना, ईदगाह को इत्मीनान और वक़ार और नीची निगाह किए जाना, आपस में मुबारकबाद देना मुस्तहब है।
حضرات مکرم یہاں پہ ایک لفظ آیا ہے کثرت سے صدقہ کرنا، یہ بھی مستحب عمل ہے، لیکن قرآن پاک کے اندر ہے اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین۔ حضرات مکرم اس آیات اس سورت کا مکمل جو خلاصہ ہے نا وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلا جملہ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ محبوب آپ نے ان لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے دین کی تکذیب کی ہے، جنہوں نے دین کو جھٹلایا ہے۔ ارأیت الذی یکذب بالدین، ان لوگوں کو دیکھا ہے جنہوں نے دین کو جھٹلایا ہے۔ آگے جو ہے دین کو جھٹلانے والے لوگوں کی نشانیں رب نے بیان فرمائی ہے کہ کون لوگ ہیں جو دین کو جھٹلا رہے ہیں۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جو یتیم کی عزت نہیں کرتا، جو مسکین کو کھانا نہیں دیتا، اللہ نے فرمایا وہ کون ہے، وہ دین کو جھٹلانے والے ہیں۔ آگے ارشاد ہوتا ہے فویل للمصلین، خرابی ہو نمازیوں کے لیے، چاہے وہ نمازی ہی کیوں نہ ہو۔ جو بندہ ایک غریب کی پرورش نہیں کرتا، جو غریب کی ہمدردی نہیں کرتا، جو غریب کو کھانے کے لیے، مسکین کو کھانے کے لیے نہیں دیتا، بے شک وہ نمازی ہی کیوں نہیں، اللہ فرماتا ہے فویل للمصلین، اس نمازی کے لیے بھی خرابی ہے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، کیونکہ وہ نمازوں کی اہمیت سے بے خبر ہیں۔ نماز کی اہمیت تو یہ ہے کہ جیسے تو رب کے سامنے سر جھکاتا ہے اسی طریقے سے تو رب کی مخلوق کے سامنے بھی سر جھکا۔ یہ ہے نماز کا اصل مفہوم، یہ نہیں ہے کہ تیرا سر تو سجدے میں ہو لیکن اسی سجدے میں ہی تو کسی کی برائی سوچ رہا ہو، یہ نماز نہیں ہے۔ نماز یہ ہے کہ جیسے تیرا سر رب کے سامنے جھکتا ہے ویسے ہی تو مخلوق خدا کے جذبے سے بھی سرشار ہو۔ حضرات مکرم اس یعنی سورت کا جو آخری جملہ ہے نا وہ یہ ہے وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، وہ لوگ ہیں جن کے لیے خرابی ہے یا جو دین کی تکذیب کرتے ہیں، وہ لوگ ہیں جو روک لیتے ہیں اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو، اپنے لیے روک لیتے ہیں، دوسروں کو محروم کر دیتے ہیں یا مانگنے پر بھی نہیں دیتے۔ حضرات مکرم عید کے دن صدقہ کرنا مستحب ہے اور یہ دین کی تصدیق ہے صدقہ کرنا۔ اللہ کی رضا کے لیے جب بندہ اپنے جگر سے، اولاد سے، بلکہ اپنی جان سے بھی زیادہ پیسہ ہے، جب اسی پیسے کو رب کی راہ میں صدقہ کرتا ہے، رب تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے، دنیا میں بھی مالا مال فرما دیتا ہے، آخرت بھی اس کی سنوار دیتا ہے۔ حضرات مکرم صدقہ کرنا بھی مستحب ہے۔ اور تکبیر تشریق جو ابھی ہم نے نماز کے بعد پڑھی ہے، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ 1 مرتبہ پڑھنا واجب ہے اور 3 مرتبہ پڑھنا افضل ہے، بہتر ہے۔ اور اسی طریقے سے جن دوستوں نے قربانی نہیں کی، جن دوستوں کی قربانی نہیں ہے، وہ عید والے دن حجامت بنوا لیں تو ان کو یعنی قربانی کرنے کا ثواب مل جائے گا۔ جن دوستوں کی قربانی نہیں ہے وہ عید والے دن حجامت بنوا لیں تو ان کو قربانی کرنے کا ثواب مل جائے گا۔ داڑھی منانے کی بات نہیں ہے، داڑھی منانا تو ویسے ہی حرام ہے، عید والے دن تو زیادہ مطلب کہ گناہ ہوگا، فلہذا جو بندہ خط بنوا لے اور دیگر جو مطلب معاملات ہیں وہ پورے کر لے، اس کو قربانی کا ثواب ملے گا۔ اور جس دوست کی قربانی ہے وہ قربانی یعنی نماز عید پڑھنے کے بعد اپنی حجامت بنوا سکتا ہے، اور اسی قربانی کے گوشت سے پہلا لقمہ کھانا مستحب ہے۔ اگر پہلے کچھ کھا پی لے پھر بھی گنہگار نہیں ہے، وہ زیر عتاب نہیں آئے گا، اس پہ غصہ نہیں کیا جائے گا، بلکہ وہ بھی جائز ہے۔ اگر اپنی ہی قربانی سے پہلا لقمہ کھانا چاہے تو یہ بہتر ہے، مستحب ہے۔ دعا فرمائے اللہ رب العالمین آپ سب کو اور مجھ گنہگار سیاہکار کو عمل کرنے کی توفیق